अस्सलाम वालेकुम। क्या हो रहा है जी? कैसे हैं आप लोग? आप सब ठीक हैं? मैं भी ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जी। तो आज जी जनाब, हब्स आज फिर हुई है, बारिश हुई है। दोपहर को बारिश हुई है, उससे काफ़ी हब्स हो गई है। अगर वो खुल के बारिश होती तो थोड़ा मौसम बेहतर हो जाता है। मैं भी आज ज़रा अदालत गई हुई थी। अदालत में था कि पेशी थी, तो जाना था, हाज़िरी थी। जब मैं वहाँ गई हूँ तो वो यही हर दफ़ा उसको नोटिस भेजते हैं मेजर अज़ीज़ को, तो वो आता नहीं है। तो बस देखें जी अब क्या होता है। तो वो कहते हैं ना कि जिसकी लाठी उसकी भैंस। उनके पास पैसे हैं, मेरे पास पैसे नहीं हैं। तो बस फिर मैं वहाँ से डिसाइड होकर निकली अदालत से। मैंने फिर बस पे आई, तो बस पे जब आई तो वो कहते हैं जी टोकन नहीं है। मेट्रो बस वाले कहते हैं टोकन नहीं है आपके पास, अगर मेट्रो बस का कार्ड है वो दे, तो या एटीएम कार्ड है तो वो दे। मैंने कहा मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। लाइन में लगी रही, फिर जी मुझे चढ़ गुस्सा गया। वहाँ से फिर मैंने सिक्योरिटी गार्ड औरत को पूछा, मैंने कहा ये क्या चक्कर है? तो कहने लगी ये ठेका ख़त्म हो रहा है मेट्रो बस का, तो इसलिए ना टोकन बंद कर दिए। तो देखे टोकन बंद कर दिए, ठेका हो रहा है, तो आवाम ज़िल्लो ख्वार हो रहे हैं। एक बुज़ुर्ग थे बड़े बेचारे, कमज़ोर से, बीमार से, कांप रहे थे, वो भी बेचारे लाइन में लगे पसीनों पसीनी हुए। फिर मैं जी खड़ी रही, काफ़ी देर खड़ी रही, शायद टोकन मिल जाए, शायद टोकन मिल जाए बस का, लेकिन नहीं मिला। फिर मैं जी डिसार्ट हुई। मैं फिर वहाँ से सीढ़ियाँ उतरी। फिर मैंने सिक्योरिटी गार्ड लड़की को पूछा कि यहाँ से कहाँ से बस चलेगी। उसने कहा नीचे से। फिर मैं वहाँ गई। फिर मेरे आगे और लाइन में 4 लड़कियाँ खड़ी थी, उन बेचारियों के पास नहीं थी। फिर वो भी यही कह रही थी कि ये क्या बात हुई। वो ना ये मेट्रो बस वाले जो बंदे हैं ना, बातें करते रहते हैं, लंबी लाइनें लगी रहती हैं। खुद वो एसी में बैठे होते हैं, एसी रूम में बैठे होते हैं। जो बाहर खड़े होते हैं वो जनाब पसीने से भीगे होते हैं। आपको तो पता है आजकल हब्स के दिन है, तो उनको एहसास ही नहीं है। वो बुज़ुर्ग बेचारा जो कांप रहा था वो बोला कि यार कुछ देख लो, कुछ और कर लो, कुछ सुन लो, मैं बीमार बंदा हूँ मैंने। लेकिन उनके कान तक जूं तक ना, कहते हैं ना, जूं तक ना रिड़की। वो क्या मुहावरा है मुझे इससे आता नहीं, लेकिन मुझे बड़ा तरस आया उस बुज़ुर्ग पे। बहरहाल मैं तो वहाँ से निकल आई। फिर मैं बस करवाई, तो जब बस करवा के तो मैं आई अपने घर, तो देखा तो पानी खड़ा था। अब मैंने कहा मैंने जुम्मा पढ़ना है, ये तो पानी गटर का खड़ा है, तो अब मैं क्या करूं? तो देखें जी मुल्क के तो हाल, ये जो शॉपर हम लोग इस्तेमाल करते हैं, इन शॉपरों से जनाब गटर बंद होते हैं, गटर बंद होकर तो पानी बाहर आता है। तो मैंने जी शलवार अपनी पकड़ी, हाथों में थोड़ी सी घुटनों से ऊपर उठाई। फिर मैं उस गंदे पानी से गुजर के आई। फिर मुझे वो गुस्सा आया बहुत, घर आके मैंने फिर अपने पाँव धोए। पाँव धो के मैंने वज़ू किया, शावर लिया। फिर मैंने फटाफट जुम्मे की नमाज़ पढ़ी। जुम्मे की नमाज़ तो औरत की होती नहीं है घर पे अकेले। मैंने फिर वो नमाज़ पढ़ी, ज़ोहर की नफल पढ़े। इस तरह फिर मैंने नाश्ता भी नहीं किया था, सुबह खाली पेट निकल गई थी अदालत को। तो फिर वही हर दिन की तरह मायूसी, दिल टूट जाता है, कोई काम नहीं होता। फिर मैं आ जाती हूँ, फिर मैं कहती हूँ कोई बात नहीं, अल्लाह मालिक है। अगर अल्लाह ताला कीड़े में इंसान को रोज़ी देते हैं तो अल्लाह ताला मुझे भी इंशाल्लाह हक देंगे। अभी मैं थोड़े दिन हुए, मैं ना फेसबुक पे देख रही थी, एक दीन वाली औरत थी, वो बता रही थी कि जिस बंदे ने किसी का कर्ज देना होता है वो दुनिया से रुखसत हो जाता है, इंतकाल हो जाता है उसका, तो उसके बच्चों को चाहिए उसका कर्ज अदा करें। नहीं तो वो रोज़े क़यामत जब देखा जाएगा, कोई सहाबा पूछेंगे कि ये कौन है, बताया जाएगा कि ये वो लोग हैं जिन्होंने दुनिया में देन देना था और नहीं दिया, और इनको जन्नत, इनके लिए जन्नत का दरवाज़ा खुला है, लेकिन ये जा नहीं सकते, जन्नत के अंदर नहीं जा सकते, ये बाहर खड़े रहेंगे। अगर यही लोगों को एहसास हो जाए कि हमारे प्यारे फोत हो गए, हमने किसी का देन देना है, जैसे कि मेरी सुतीली औलाद जो है, मेरे मियाँ के पहले बच्चे, उन्होंने देन देना। तो मैंने जब ये किस्सा सुना तो मैं कहा तौबा अस्तगफिरुल्लाह, कितना बड़ा गुनाह है जो जिसकी माफ़ी नहीं है, जिसका आपने देन देना है। तो कहते हैं वो फिर मुर्दा जन्नत के दरवाजे में ही खड़ा रहता है जब तक आपका उसका क्लियर नहीं करोगे इस दुनिया में उसका देन, जो किसी का उधार दे या किसी का कर्ज चुकाना। तो मेरा भी उन्होंने कर्ज चुकाना है, क्योंकि मैंने काफ़ी पैसे इन्वेस्ट किए थे। बहरहाल जी, ये जब है ऐसा सिलसिला है कि इधर से सुनते हैं लोग, इधर से निकाल देते हैं। नाउज़ुबिल्ला नाउज़ुबिल्ला, ये हमारा जिस्म जो है ना, ये अल्लाह ताला की अमानत है। एक दिन हमने मट्टी से मट्टी हो ही जाना है। ये हमारा जिस्म मट्टी है, हमारा गोश्त कीड़ों ने खाना है।
تو خدا را کسی نے کسی کا دین دینا ہے، کسی کا بیوہ عورت کا، کسی یتیموں کا مال کھایا تو اس کو خدا را واپس کر دے، اور کسی بہن کا حق ہے وہ بھی واپس کر دے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے پوچھنا ہے۔ ہم جتنا بھی اس دنیا میں اکڑ کے چل رہے ہیں، لیکن اس کی عدالت میں اکڑ جو ہوگی نا، سب کچھ اکڑ سارا کچھ ختم ہو جائے گا اللہ تعالیٰ کی عدالت میں۔ تو جس نے بھی کسی کا قرض دینا، لیکن لوگ نہیں سمجھتے۔ پہلے وقتوں میں ہوتا تھا، ہماری والدہ محترمہ فرماتی تھی کہ جو کسی نے قرض دینا ہوتا تھا، جنازہ رکھا جاتا تھا، جب جنازہ پڑھا جاتا تھا تو بتایا جاتا تھا کہ بھئی کسی نے اس کا دین تو نہیں دینا، تو وہ پھر کوئی نہ کوئی رشتہ دار، جب نہیں وہ اس یعنی اس کی حیثیت نہیں ہوتی تھی، کوئی رشتہ دار پے کر دیتا تھا۔ میرا تو کھلا انہوں نے، ان کے بچوں نے ڈاکہ مارا ہے، جو میرا پیسہ ہے، جو میرا عدالت میں۔ آج مجھے وہ رجسٹران جو تھا، رجسٹرڈ دفتر میں گئی تو وہاں سے میں نے دیکھا کہ نوٹس گئے ہیں میرے، تو وہ جی میجر عزیز صاحب جو ہے، یہ نوٹس والا بھی جھوٹ بولتا ہے، اس کو پیسے لگا دیے گئے ہیں، وہ کہتا جی وہ ریسیو ہی نہیں کرتے۔ 2 سال سے میرا یہی سلسلہ چل رہا ہے۔ تو کتنا بیٹھ کے دنیا میں کھا لیں گے، کتنا کھا لیں گے ہمارا گوشت؟ تو اگر یہی سارے لوگ جاننا شروع ہو جائے تو دنیا کتنی اچھی ہو جائے، کتنی اچھی مسلمانی آ جائے ہم میں، کتنا اچھا ہمارے میں دین آ جائے۔ لیکن لوگوں کو پرواہ ہی نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کوئی بات نہیں، حق کھا لیا، بہن کا خیر ہے، بھائی کا کھا لیا، باپ کا کھا لیا، یتیم بچوں کا کھا لیا، خیر ہے جب جائیں۔ وہ خیر کی بات چھوڑو، کوئی پتہ نہیں تم آج باہر ہو، کل تمہاری رات اس میں ہے قبر میں۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں ایک مہلت دی ہے، اس دنیا میں تم چل پھر رہے ہو نا، تو اللہ نے ایک مہلت دی ہے، اس مہلت کو سمجھو۔ وہ اللہ تعالیٰ نے تجھے مہلت دی ہے، یہی مہلت میرے ہسبینڈ کو دی تھی۔ 2 سال اس کے ڈائلیسس ہوتے تھے، تو میں اس کو ہاتھ جوڑ جوڑ کے کہتی تھی کہ جو مجھے دینا مجھے دے دو، جو بچوں کو دینا بچوں، لیکن وہ اس چیز کو سمجھتے نہیں تھے، جو میں آج عدالتوں کی ٹھوکریں کھا رہی ہوں۔ تو بس جی، حقہ پانی تو سارے طرف بند ہو گیا۔ تو بس یہ اللہ کی ذات نہ بند کرے۔ میں کہتی ہوں صدقے جاؤں اللہ کی شانوں کے کہ اللہ نے رزق اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے، کیونکہ اگر انسان کے ہاتھ میں دیتا، اللہ تعالیٰ دیتے، تو وہ انسان کو تو بھوکا مار دیتا۔ یہی ہونا تھا۔ میں کہتی شکر اللہ تعالیٰ کا، یہ کوئی سوچ کہ میرے رب نے رزق اپنے ہاتھ میں انسان کو رکھا ہے۔ تو جس طرح بھی دے اللہ تعالیٰ، دار روٹی دے، سوکھی روٹی دے، تو انسان ہر کوئی کھا کے ہی پیٹ بھر کے ہی سوتا ہے۔ کوئی ایسے بھی ہوتے ہیں جن بیچاروں کو نصیب ہی نہیں ہوتا۔ تو میں جی بس بڑی ڈسہارٹ ہوئی، تو پھر میں گھر کو آ گئی، نماز پڑھی، پھر نفل پڑھے، پھر میں نے ناشتہ بھی نہیں کیا ہوا تھا، پھر میں نے جا کے 2:30 بجے جا کے، تو پرانے چاول پڑے ہوئے تھے 3 دن کے، وہ گرم کیے، اور کچھ اپنوں نے بھی میرا خرچہ بند کر دیا ہوا ہے۔ تو میں بڑی مشکل میں ہوں، بہت مشکل میں ہوں، میرا خرچہ پانی بہت مشکل میں چل رہا ہے، میں بڑی تکلیف میں ہوں۔ جب مہینہ چڑھتا ہے میں کہتی ہوں ہائے میں نے بجلی کا بل کہاں سے دینا ہے، یہ کہاں سے کرنا ہے۔ یقین کریں کم سے کم مہینے کا خرچہ چلانے کے لیے مجھے کم سے کم 50,000 روپیہ چاہیے، جس سے میں بجلی کا بل پے کروں، جس سے میں یہ چیزیں پے کروں۔ اور میں ہر دفعہ جب سجدے میں ہوتی تو میں کہتی یا اللہ میرے اوپر کن فرما دے، کن فرما دے، میری ہر بات پہ کن فرما دے۔ اپنے رب سے دعا کرتی ہوں، اور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کا حق کھایا، اللہ اس کو بھی ہدایت دے، ان کو بھی واپس ملے۔ ایسے کئی کیس آئے ہوتے ہیں عدالتوں میں، تو اللہ تعالیٰ میری بھی مشکل آسان کریں، اور اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی ان پہ بھی کریں جو بیچارے مجھ جیسے ہزاروں ہیں، اللہ ان کی بھی مشکل آسان کریں۔ آمین ثم آمین۔ میں تو سب کے لیے دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ دعا گو ہی رکھے سب کے لیے۔ تو بس جی یہ دنیا داری ہے، تو میں کہتی ہوں سمجھ جائیں تو اللہ تعالیٰ کا سجدہ کریں، نماز پڑھیں، اللہ تعالیٰ کو جو حکم ہے، جو قرآن پاک ہے، جب ہم قرآن پاک پڑھتے ہیں تو اس میں اللہ تعالیٰ نے پھیر کے یہی لکھا ہے کہ کسی کا حق نہ کھاؤ، کسی سے اپنے کم ترک پہ ظلم نہ کرو، کسی غریب پہ ہاتھ نہ اٹھاؤ، کسی یتیم کا مال نہ کھاؤ۔ لیکن لوگ نہیں سمجھتے، سمجھ سے باہر ہے۔ ہم نے ساری زندگی دنیا میں یہ جو ہمارا گوشت ہے نا، یہ ہمارا کیڑوں نے کھانا ہے، ہم مٹی سے مٹی ہو جانا۔ آپ نے تو دیکھا ہوگا کراچی کی جو ہمیرا ارشد تھی، دیکھیں ماشاءاللہ وہ ماڈل تھی، کتنی کیوٹ تھی، کتنی پیاری تھی۔ تو بس استغفراللہ، جب اس کی کمرے سے لاش ملی تو اس کے گوشت یقین کریں کہ کیڑے پھر رہے تھے کمروں میں۔ تو یقین کر کے میں وہ ویڈیو دیکھا تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ تو اس لیے میں آپ سے بھی کہتی ہوں اللہ توبہ کریں، نماز پڑھیں اللہ سے، اور کسی کا دین دینا اپنی زندگی میں دے دیں۔ اور بس جی میری بھی اللہ تعالیٰ ہی مدد فرمائے، میں آج کل بڑی پریشان رہتی ہوں۔ اور جی مجھے اجازت دیجیے، دعاؤں میں شامل رکھیے۔ اگر مجھے میرے کوئی ویڈیو میں میری کوئی بات بری لگی ہو تو مجھے معاف فرمائیے گا، اور میری ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں اچھے، اور بیل آئیکن کو بھی کریں، اور وہ میری ساری ویڈیو آئیں گی۔ آل بیل کام کو کرے، جو آل لکھا ہوتا ہے وہ پھر ساری ویڈیو آ جاتی ہے، آپ اس کو لازم کیا کریں تو تبھی آپ کو میری ویڈیو ملے گی۔ مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں شامل رکھیے گا، میں آپ کو رکھوں گی، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، آمین ثم آمین۔ میں آپ کے لیے دعا گو رہوں گی، آپ میرے لیے دعا گو رہے گا۔ کہ بہن کی بات کوئی بری لگی ہو تو معذرت،
اور مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ جی, اللہ حافظ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے, آمین.